پیش کر رہا ہوں، دیکھیے گا، تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، ممکن نہیں کسی کا مقدر بنانا ہو. جزاک اللہ آباد رہے، آباد اس میں جائیے. تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، انشاءاللہ پوری رات موجود رہیں گے آپ لوگوں کو داد دینے کے لیے جو ابھی رہ گئے ہیں. تیرا رجب ہو اور کوئی، زاہد بھائی صحیح تو کہہ رہا ہوں نا، تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، تیرا رجب، بہت اچھی نظامت ہو رہی ہے سنیے گا، تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، ممکن نہیں کسی کا مقدر بنا نہ ہو. میرے علی کو یوں بھی سمجھنا محال ہے، یہ وہ بیان ہے جس کا کبھی ترجمہ نہ ہو. چلے جائیے گا، سفر کر رہا ہوں. میرے علی کو یوں بھی سمجھنا محال ہے، یہ وہ بیان ہے جس کا کبھی ترجمہ نہ ہو. مرحب کی ماں یہ کہتی تھی ممکن نہیں کبھی جو سامنے علی کے گیا ہو مرا نہ ہو. ہائے ہائے ہائے، ہاں جزاک اللہ جزاک اللہ. ممکن نہیں کبھی، مرحب کی ماں یہ کہتی تھی ممکن نہیں کبھی جو سامنے علی کے گیا ہو مرا نہ ہو. ارے گھر چاہتے ہو ماؤں کی عزت بچی رہے، کوشش کرو علی کا کبھی سامنا نہ ہو. کوشش نہ کرنا، مسل دیں گے ہم تم کو مچھر سمجھ کر، یہاں بھول بنانے کی کوشش نہ کرنا. عباس کا دنیا میں کوئی ویر نہیں ہے، عباس کا دنیا میں کوئی ویر نہیں ہے، حیرت میں مگر ہاتھ میں شمشیر نہیں ہے. کہتے ہیں یہ لہر پہ احساس کے بچوں، یہ لہر تیرے باپ کی جان ہے. تیرا رجب ہو اور کوئی، بہت اچھا، زندہ باد آباد رہے. تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، ممکن نہیں کسی کا مقدر بنا نہ ہو. مرحب کی ماں یہ کہتی تھی ممکن نہیں کبھی جو سامنے علی کے گیا ہو، مل کے بول دیجئے، جو سامنے علی کے گیا ہو. گر چاہتے ہو ماؤں کی عزت بچی رہے، کوشش کرو علی کا کبھی سامنا، کوشش کرو علی کا کبھی سامنا نہ ہو. اب چھوڑ دیں حدیث قصہ کی تلاوتیں، اب چھوڑ دیں حدیث قصہ کی تلاوتیں، وہ بیبیاں کے جن کے سروں پر ردا نہ ہو. ہائے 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 ہائے، آباد رہے آباد رہے، سلامت رہے مولا آباد رکھے. حدیث کے ساتھ کی تلاوتیں، وہ بیبیاں، وہ بیبیاں کے جن کے سروں پر رضا نہ ہو. اب چھوڑ دیں حدیث، سلامت رہیں اور قریب آ جائیے. اب چھوڑ دیں حدیث کے ساتھ کی تلاوتیں، وہ بیبیاں، فخری بھائی موجود ہیں ابھی، کل فخری بھائی یہاں موجود ہیں، ہم لوگ کل علی پور بنگلور میں ساتھ میں تھے، یہی گزشتہ شب ایک شعر ایسا اچانک پڑھ دیا، ایسا ہو گیا، پتہ نہیں کہاں سے کیفیت کا شعر ہو گیا. ان کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ کم سے کم 60 سے 70 لوگ میرے پاس آئے ہوں گے، مگر یہاں نہیں آ سکتے. نہیں نہیں سنیے گا، یہاں بلا نہیں رہا ہوں، زاہد صاحب یہاں آپ نہیں بلا پائے تو میں کیا بلاؤں گا. بہت اچھا ناظم ہے، بہرحال کوئی بات نہیں ہے. تو ایک کیفیت کا شعر اچانک کبھی کبھی آ جاتا ہے، وہ شعر آئے گا دیکھیے گا. تیرا رجب ہو اور کبھی، تیرا رجب ہو اور کوئی فیصلہ نہ ہو، ممکن نہیں کسی کا مقدر بنا نہ ہو. اب چھوڑ دیں حدیث کے ساتھ کی تلاوتیں، وہ مولا میری ماؤں میری بہنوں کے پردوں کی حفاظت کریں. اب چھوڑ دیں حدیث کے ساتھ کی تلاوتیں، وہ بیویاں کہ جن کے سروں پر
ردا نہ ہو. عاشور ایک حسین کی عزت کا نام ہے. ہائے ہائے ہائے, عاشور ایک حسین کی عزت کا نام ہے. کوشش کرو کہ یہ بھی سجدہ قضا نہ ہو. سنے جائیے گا, عاشور ایک حسین کی عزت کا نام ہے. عاشور ایک حسین کی عزت کا نام ہے. کوشش کرو کہ ایک بھی سجدہ قضا نہ ہو. لے کے چل رہا ہوں میں آپ کو, کوشش کرو کہ ایک بھی سجدہ. کیوں سنیے گا, کیوں کیوں؟ کوشش کرو کہ ایک بھی ایسا کبھی حسین سے ہٹ کر نہیں ہوا. ایسا کبھی حسین سے ہٹ کر نہیں ہوا. خیمے تو جل گئے ہوں, مصلی جلانا ہو. ایسا کبھی حسین سے ہٹ کر نہیں ہوا. خیمے تو جل گئے ہوں, مصلی جلانا ہو. تاریخ کہہ رہی ہے مصلی جلا مت. تاریخ کہہ رہی ہے مصلی جلا مگر تاریخ لکھنا پائی کہ سجدہ ہوا نہ ہو. آئے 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 آئے. تاریخ کہہ رہی ہے مصلی جلا مگر. اب شعر سنیے گا, تاریخ کہہ رہی ہے مصلی جلا مگر تاریخ لکھنا پائی کہ سجدہ ہوا نہ ہو. ارے نیزے پہ اس نے کی ہے تلاوت, اسی لیے شبیر اور خدا میں کوئی فاصلہ نہ ہو. تلاوت اسی لیے شبیر زحمت تمام. بھائی علی عباس شبروی نے کہا لاک کر دیا جائے. ہاں لاک کر رہا ہوں. فائنل شیر مانگے کہ ڈائیلاگ نہیں بولتا. کیا کہنا, کیا جملہ کا, بہت اچھا پڑھ رہے. واہ واہ. ارے مالک, نیزے پہ اس نے کی ہے تلاوت, اسی لیے شبیر اور خدا میں کوئی. ایک مصرع بتاؤں, لگائیے مصرع سوچ کر کے. اللہ چاہتا تھا یہاں فاطمہ نہ ہو. دکھائیے کہاں دکھائیں گے, دلیل کے ساتھ. کوئی اچھی دلیل بھی ہو. اللہ چاہتا تھا, ہاں دلیل بھی تو چاہیے نا اصل میں. کربلا میں سنیے دلیل. اب اللہ چاہتا تھا یہاں فاطمہ نہ ہو. نیزے پہ اس نے کی ہے تلاوت, اسی لیے شبیر اور خدا میں کوئی. رکتا تھا حلق شاہ پہ خنجر, اسی لیے رکتا تھا حلق شاہ پہ خنجر, اسی لیے اللہ چاہتا تھا یہاں فاطمہ نہ ہو. بس ایک فرمائش ہے اور تمام کر رہا ہوں.